اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جب میت کو دفن کر کے لوگ چلے آتے ہیں، اس وقت دو فرشتے بہت بڑے قد و قامت کے محیب صورت، سیاہ اور نیلی آنکھوں کے والے آ کر اس کو بٹھا کر اس سے پوچھتے ہیں کہ تیرا رب کون ہے اور تیرا دین کیا ہے؟ پھر کہتے ہیں کہ یہ شخص جو تیرے پاس ہے کون ہے؟ اگر مسلمان ہے تو جواب میں کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے اور میرا دین اسلام ہے اور یہ اللہ کے رسول ہیں۔ تب وہ کہتے ہیں کہ تو نے کیسے جانا؟ اور میت کہتا ہے کہ اللہ کی کتاب کو پڑھا اور سچ جانا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا کہ ایک آواز دینے والا آسمان کی طرف سے آواز دیتا ہے کہ سچا ہے میرا بندہ، اس کے واسطے فرش بچھاؤ اور اس کو جنت کے کپڑے پہناؤ اور جنت کی طرف اس کے دروازے کھولو۔ بس دروازہ کھل جاتا ہے اور وہاں سے سرد ہوائیں اور خوشبوئیں آتی ہیں، اور جہاں تک میت کی نظر جاتی ہے وہاں تک قبر اس کی کشادہ ہو جاتی ہے۔ اسی طرح اس حدیث میں کافر کا حال ہے، اس کو جواب نہیں آتا، پھر سب باتیں مومن کے خلاف اس کے ساتھ عمل میں آتی ہیں۔ یہ حدیث ابو داؤد میں موجود ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب فرما لینا اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر لینا۔ اپنے دوست محمد علی خضر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔